سورہ طور آیت نمبر 22 اور 23، سورت نمبر 52 اور آیات 22 اینڈ 23۔ جب آپ پھل کھا کھا کر، میٹھا کھا کھا کر، شربت پی پی کر تنگ ہو جائیں گے تو پھر اللہ تعالیٰ آپ کو نمکین بھی دے گا۔ سنیے آیت نمبر 22 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَأَمْدَدْنَاهُمْ بِفَاكِهَةٍ وَلَحْمٍ مِمَّا يَشْتَهُونَ، اور ہم انہیں پھل فروٹ اور گوشت جیسی ان کی تمنا ہوگی پہنچاتے رہیں گے، اور وہ آپس میں خوشگوئیوں میں لگے ہوئے ہوں گے۔ يَتَنَازَعُونَ فِيهَا كَأْسًا لا لغون فیہا ولا تاثیم، اور ایک دوسرے سے چھین چھین کر کھا رہے ہوں گے اس طرح کہ نہ اس میں کوئی جھگڑا ہوگا اور نہ کوئی جرم ہوگا۔ بھائی آپ کے لیے تو جنت میں بہت کچھ ہے، ذرا جانے کا بندوبست تو کریں۔